السلام علیکم دوستوں، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستوں آج ہم جا رہے ہیں تھل، جو کہ کمراٹ کا بیس کیمپ ہے۔ میری ویڈیو ان دوستوں کے لیے ہے جو کہ وادی کمراٹ کو دیکھنا چاہتے ہیں، وادی کمراٹ کے شوقین ہیں اور ان کے پاس اپنی گاڑی نہیں، لوکل سفر کے بارے میں معلومات نہیں، تو وہ دوست میری ویڈیو کو آخر تک دیکھیں۔ راولپنڈی منڈی موڑ سے شام 7 بجے کے قریب گاڑی نکلتی ہے وطن کروز کے نام سے۔ کراچی ہاؤس ہوٹل کے پاس اس گاڑی کا بس اسٹینڈ ہے۔ یہ شام کو 7:30 بجے جاتی ہے، جو آپ کو صبح تھل اتار دیتی ہے تھل مین شہر میں، جو کہ کمراٹ کا بیس کیمپ ہے۔ بہت ہی پیاری سروس ہے ان کی، 1800 روپے چارجز ہیں، ایک سائڈ کا کرایہ ہے اور آپ راستے میں 2 سے 3 دفعہ رکتی ہے۔ بہت ہی پیارا موسم ہے کمراٹ کا آج کل، جو لوگ یہاں پر جائیں تو وہ آتی ہے کمراٹ میں جرسی یا شال وغیرہ لازمی لے کے جائیں۔ ہم صبح یہاں پہنچ گئے تھے 6 بجے، تو راستے میں ادھر ٹھنڈ تھی اور ہم نے لنڈے بازار کا رخ کیا، تو ہم نے وہاں سے چادریں لی اور مسجد دیکھی تھل کی، جو جامع مسجد ہے جو ٹوٹل ہی لکڑی کی بنی ہوئی ہے۔ بہت ہی پیارا موسم ہے اور جو مسجد ہے وہ بھی بہت پیاری بنی ہوئی ہے۔ اسی کے سامنے ایک ہوٹل ہے چاچا مہربان ہوٹل، ان کا ناشتہ اور ان کی سروس بہت اچھی ہے، بہت اچھے لوگ ہیں یہاں کے اور مہمان نواز بھی بہت ہے۔ چاچا مہربان ہوٹل جو ہے، اس کا جو مالک ہے وہ بہت ہی اچھا ہے، بہت ہی اچھا انسان ہے اور بالکل دریا کے کنارے پر واقع ہے۔ ناشتہ بہت اچھا تھا، ہمیں بہت مزہ آیا اور چھولے لاجواب بنائے ہوئے تھے اور بہت ہی مناسب قیمت ہے۔ لوگ آپ کو ڈراتے ہیں کہ اتنے چارجز ہیں، اتنا خرچہ ہے، لوگ اچھے نہیں، بالکل ایسا کچھ بھی نہیں، بہت اچھے انسان ہیں، مہمان نواز لوگ ہیں، وہ ایک دوسرے کی عزت کرنا جانتے ہیں، لوگ بہت ہی پیار سے پیش آتے ہیں۔ جو لوگ وادی کمراٹ دیکھنا چاہتے ہیں وہ ڈسکرپشن میں بس اسٹینڈ جو کراچی ہوٹل کے پاس منڈی موڑ سے گاڑی جاتی ہے اس کا نمبر دے دوں گا، جو لوگ جانا چاہتے ہیں وہ اس سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ امید ہے یہ میری چھوٹی سی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی، تو انشاءاللہ ملتے ہیں آگے تھل سے جہاز بانڈا کے سفر پر۔ تو اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ، تھینک یو سو مچ۔